جرمنی کے شہر برلن میں یوم پاکستان کے حوالے سے پاکستان کے سفارت خانے میں استقبالیہ تقریب ہوئی، جس میں جرمنی میں مقیم پاکستانیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس حوالے سے تفصیل بتا رہے ہیں جرمنی سے شبیر احمد کھوکھر اس رپورٹ میں۔ یوم پاکستان کی تقریب میں بڑی تعداد میں اعلیٰ سرکاری اور سول احکام، پارلیمنٹیرینز، سیاستدانوں اور جرمنی میں غیر ملک مشنز کے سربراہوں اور سفارتکاروں نے شرکت کی۔ پاکستان کے سفیر جوہر سلیم نے تمام حاضرین کو یوم پاکستان کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج کی لازوال کوششوں سے دہشت گردی جیسے ناسور پر قابو پانے میں بہت حد تک کامیاب ہو چکے ہیں۔ مس پرسپشنز ہیں پاکستان کے بارے میں، ان کو ختم کرنے کے لیے ہمیں اصل پاکستان کی ان کو جو تصویر ہے وہ دکھاتے رہنا ہے۔ We had the fantastic show today and finally we are able to give the proper picture of Pakistan. استقبالیہ تقریب میں فیشن شو کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ Do great things for your country and try to make it better. Each one of us can make it better in our own small way. جہاں بھی پاکستانی ہوں اسی طرح خوش رہے اور اپنے پاکستان کو یاد رکھیں۔ یوم پاکستان کی تقریب میں مہمانوں کے لیے جیولری کی نمائش اور میوزک شو کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ شبیر احمد کھوکھر، پی ٹی وی نیوز، جرمنی۔ یوم پاکستان کے حوالے سے خصوصی رپورٹ آپ الائزہ کر رہے تھے۔ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔